پشاور سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر یوتھ ایم پی اے جدون جوزف کو پاک یوتھ پارلیمنٹ کی جانب سے یوتھ منسٹر برائے اقلیتی امور خیبر پختونخوا منتخب کر دیا گیا۔ یوتھ ایم پی اے سمیر اکیل کو یوتھ منسٹر جدون جوزف کا پارلیمنٹ سیکرٹری مقرر کیا گیا ہے۔ اس موقع پر یوتھ منسٹر برائے اقلیتی امور جدون جوزف نے میڈیا نمائندوں سے بات کرتے ہوئے پاکستان یوتھ پارلیمنٹ کے مرکزی رہبر لیفٹیننٹ جنرل سینیٹر عبدالقیوم اور ایگزیکٹو بورڈ کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے انہیں ایک مرتبہ پھر نوجوان اقلیتوں کی نمائندگی کا موقع دیا اور یوتھ منسٹر برائے اقلیتی امور منتخب کیا۔ نو منتخب یوتھ منسٹر نے کہا کہ مجھے امید ہے کہ میرے دور اقتدار میں نوجوان اقلیتوں کی آواز اعلیٰ سطح پر بلند کی جائے گی اور ان کے مسائل اور مشکلات کو صوبائی اسمبلی کی اقلیتی ممبران کے ساتھ مشاورت کر کے حل کیا جائے گا۔